बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। अहम खबरें मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। सबसे पहले जो बात मैं बड़े लंबे अरसे से कर रहा हूँ वो फिच ने भी की है। फिच क्या है? ये एक आलमी रेटिंग एजेंसी है। ये मुल्कों की रेटिंग जारी करती है मुख्तलिफ़ हवालों से, और ये जो टॉप 3 है दुनिया की रेटिंग एजेंसीज, उनमें से एक है फिच। फिच क्या कह रही है उसका एक छोटा सा स्टेटमेंट है, मैं आपके सामने रख देता हूं ताकि क्लैरिटी आ जाएगी कि एक्चुअली प्रॉब्लम है क्या इस वक्त। फिच का ये कहना है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अगर साइड लाइन किया गया तो, क्योंकि उनके मुताबिक जो पाकिस्तान में अक्सरियत है आवाम की वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ है और उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को वोट डाला है। अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को साइड लाइन किया गया तो अवामी अदम एतमाद बढ़ जाएगा, जिससे IMF से मुआहदा करना मुश्किल हो जाएगा। आलमी इदारे फिच रेटिंग एजेंसी की रिपोर्ट आ गई है। अब भी अगर पाकिस्तान के अंदर लोगों को यह बात समझ ना आए और पाकिस्तान इस बात को समझने से कासिर रहे कि अवामी उमंगों के मुताबिक हुकूमत बनाने के फ़ायदे क्या है और अवामी उमंगों के ख़िलाफ़ हुकूमत बनाने के नुकसानात क्या है, तो फिर तो अल्लाह ही हाफिज़ है। अब आलमी इदारे भी ये कहना शुरू हो गए हैं, बैनुल अक़वामी मीडिया भी ये कह रहा है और हर तरफ से ये आवाज़ आ रही है कि बहुत बड़ी धांधली हुई है और अगर पाकिस्तान इसी धांधली ज़दा हुकूमत को बनाने की तैयारी करता है और मैंडेट ऐसे लोगों के हाथ में दे दिया जाता है जिन्हें लोगों ने वोट नहीं डाला, उन्हें रिजेक्ट किया है, तो फिर पाकिस्तान का निज़ाम आगे नहीं बढ़ पाएगा और मईशत के ऊपर बहुत बड़ा धचका लगेगा और उसका नुकसान ये होगा कि IMF के साथ आपका मुआहदा करना मुश्किल हो जाएगा। IMF के साथ अगर आप मुआहदा नहीं करते, आगे नहीं बढ़ते, तो पाकिस्तान के डिफ़ॉल्ट कर जाने के इम्कानात बढ़ेंगे। अल्लाह ना करे ऐसा हो। सेंस प्रिवेल करनी चाहिए और होना ये चाहिए कि जिनको वोट मिले हैं उन्हीं के वोट गिने जाएं। अब आ जाए इस बात की तरफ कि एक और इलेक्शन मुकम्मल हो गया। मैं वो रिज़ल्ट भी आपके सामने रख देता हूँ। ये बहुत इम्पॉर्टेंट इलेक्शन था क्योंकि अली अमीन गंडापुर और उनकी पूरी फैमिली इसके अंदर इन्वॉल्व थी। ये फजलुर रहमान साहब के बेटे का इलेक्शन था और ये सीट फजलुर रहमान साहब की बड़ी मजबूत सीट हुआ करती थी और यहाँ से वो हमेशा इलेक्शन जीत जाते थे। अभी इस वक्त सूरत हाल क्या है कि 6 पोलिंग स्टेशंस ऐसे थे जहाँ पे दोबारा इलेक्शन करवाया गया, हालात ख़राब होने की वजह से पहले और मल्टीपल रीज़न से ये इलेक्शन वहाँ पे ताख़ीर का शिकार हुआ। बाकी इलेक्शन आ चुका था और जब इनके ऊपर आज पोलिंग करवाई गई तो सिचुएशन बहुत अजीब थी। हल्के से बड़ी अजीब अजीब इतलात आ रही थी। 20-20 हज़ार, 15-15 हज़ार में एक एक वोट ख़रीदा गया है, इतना पैसा खर्च किया गया इस हल्के के अंदर। और दूसरी जानिब जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का आज़ाद उम्मीदवार था हमायत याफ्ता दावर खान कुंडी, उसका मुकाबला था मौलाना फजलुर रहमान के बेटे असद महमूद से। अब दावर खान कुंडी के पास इतने पैसे ही नहीं है कि वो वोट ख़रीदे। मैंने थोड़े अर्सा पहले इस जो कॉन्स्टिट्यूंसी है उसका विजिट भी किया था। अब ये 6 पोलिंग स्टेशन बाकी थे, वहाँ पे जब आज वोटिंग हुई है तो सूरत हाल कुछ ऐसे है कि फजलुर रहमान साहब का बेटा इलेक्शन हार गया और दावर खान कुंडी जो है वो इलेक्शन जीत गया। वोट पड़े हैं दावर खान कुंडी को 64,483, जबकि फजलुर रहमान साहब के बेटे को 63,900 वोट पड़े हैं। लगभग 500 से ज़ायद वोटों से ये शिकस्त हुई है फजलुर रहमान साहब के बेटे को। बड़ा क्लोज था, लेकिन फजलुर रहमान साहब की ये बड़ी मजबूत सीट हुआ करती थी और वो कभी सोच भी नहीं सकते थे कि उनका बेटा यहाँ से इस तरह इलेक्शन हार जाएगा। अभी अली अमीन गंडापुर एक कौमी असम्बली की नशिस्त को छोड़ेंगे, वहाँ से उनके भाई जिन्होंने इलेक्शन नहीं लड़ा जनरल इलेक्शन में, और इससे पहले वो MP भी रह चुके हैं, फैसल गंडापुर, फैसल खान, और उन्होंने इलेक्शन लड़ना है वहाँ से। और फैसल खान जो है वो सूबाई वज़ीर भी रह चुके हैं खैबर पख्तूनख्वा में। अब MNA का इलेक्शन फैसल खान को लड़ना है और मेरे ख्याल में दोबारा फजलुर रहमान साहब का बेटा उनके मद्दे मुकाबिल आएगा उस सीट पे जहाँ से अली अमीन गंडापुर ने मौलाना फजलुर रहमान को शिकस्त दी थी। वो भी एक बड़ा इंटरेस्टिंग इलेक्शन होगा आने वाले दिनों में, देखते हैं उस इलेक्शन का क्या बनता है। लेकिन ये इलेक्शन एक मरतबा फिर फजलुर रहमान साहब ने बेशक एस्टेब्लिशमेंट को बहुत लताड़ा, बहुत सारे स्टेटमेंट ऐसे दिए जिससे उन्होंने बहुत सारे पोल खोल दिए, लेकिन पब्लिक में पजीराई नहीं मिली और उनके बेटे इलेक्शन नहीं जीत पाए। दूसरी जानिब फजलुर रहमान साहब इसका रिएक्शन क्या देते हैं, ये एक बड़ा सवाल है। क्या फजलुर रहमान साहब पहले से ज़्यादा अग्रेसिव हो जाएंगे या फजलुर रहमान साहब अपने मौक़िफ़ को बदलेंगे? ये चीज़ें हमें एक आधे दिन में पता चल जाएंगी। अगर उन्होंने कोई इंटरव्यू दिया और कोई नए कट्टे खोल दिए तो पता चलेगा कि फजलुर रहमान साहब किस रास्ते पर चल रहे हैं।
पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए कोई थोड़ी सी अच्छी खबर यह है कि उनके बंदे आज़ाद होना शुरू हो गए हैं। एक एक दो दो करके जो है वो लोग आज़ाद हो रहे हैं। गुजरात से खबर आई, वहाँ पे कुछ लोग आज़ाद हुए हैं, कुछ सेंट्रल पंजाब से लोग आज़ाद हुए हैं। लाहौर में एक दो लोगों की दोबारा इत्तला आई है, उनको आज़ाद कर दिया गया है अदालती फ़ैसलों के नतीजे में। तो अब ऐसा लगता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स ने जो बहुत सख्त और मुश्किल वक्त देखा था वो वक्त शायद ख़त्म हो रहा है और लोग बाहर आ रहे हैं। अलीम खान के मुकाबले में ज़ीशान नामी कैंडिडेट ने जेल से बैठकर इलेक्शन लड़ा था और अलीम खान साहब वो इलेक्शन जीत गए, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कहना है कि वहाँ पे धांधली हुई। अब ज़ीशान की आज रिहाई हुई है, निकलते ही उन्होंने अलीम खान पे अटैक किया है और वो ये कह रहे हैं कि इनके हलक से अपनी सीटें वापस निकालेंगे। लेट्स सी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ किस तरीके से इस मूव को आगे बढ़ाती है। इस्लामाबाद से PMLN के लिए एक बहुत बुरी खबर है नवाज शरीफ साहब के लिए कि बड़ी मुश्किल से वो एक एक करके उनको सीट दिलाई जाती है, लेकिन इकट्ठी तीनों सीटें निकल गई मुस्लिम लीग नून के हाथ से इस्लामाबाद वाली। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जो नोटिफिकेशन था कामयाबी का, PMLN के 3 उम्मीदवारों की कामयाबी का इस्लामाबाद से, वो मुअत्तल कर दिया है। पूरा इस्लामाबाद और इस्लामाबाद के सहाफ़ी ये गवाही दे रहे हैं कि यहाँ से इलेक्शन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हमायत याफ्ता तीनों उम्मीदवार जीते हैं और 50-50 हज़ार की लीड से जीते हैं, जबकि PMLN के कैंडिडेट्स को यहाँ पे वोट नहीं पड़े। लाहौर में नून लीग के कायद नवाज शरीफ साहब को वोट नहीं पड़ रहे, तो वहाँ इस्लामाबाद में वोट पड़ने हैं, तो वहाँ इनको वोट नहीं पड़े और वोट ना पड़ने की वजह से ये बहुत पीछे रह गए। लेकिन धांधली करके PMLN के उम्मीदवारों की कामयाबी के नोटिफिकेशन जारी किए गए। अब अदालत आलिया ने, जो हाई कोर्ट है इस्लामाबाद की, उसने तीनों नशिस्तों के लिए इंतखाबी नताइज रोक लिए हैं, नोटिफिकेशन मुअत्तल कर दिए हैं। एक और बड़ी खबर वो ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपने तमाम उम्मीदवारों को ये कह दिया और ये फैसला हो गया कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल जो कि जमात है हामिद रज़ा साहब की, उस जमात के अंदर शमूलियत इख्तियार कर लें। अच्छा, शमूलियत इख्तियार करने की वजह क्या है? नंबर 1, ये सारे एक पार्टी के डिसिप्लिन में आ जाएंगे। जो भी आदमी उसके बाद बिकेगा या उसको खरीदने की कोशिश की जाएगी, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के फैसले के मुताबिक उस पर डिफेक्शन क्लॉज लग जाएगी और वो अपनी कौमी असम्बली या सूबाई असम्बली की रुकनीत से फारग हो जाएगा। यानी उसके बाद असम्बली की रुकनीत भी नहीं रहेगी और वो फारग हो जाएगा और उसका वोट भी काउंट नहीं होगा अगर उसने किसी दूसरी पार्टी के हक में वोट डाला तो। लिहाजा जितने आज़ाद उम्मीदवार पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हमायत याफ्ता जीते हैं वो सब के सब अपने बयान जमा करवा रहे हैं, बयान हल्फी दे रहे हैं और साहबजादा हामिद रज़ा साहब की जमात के अंदर शामिल हो रहे हैं। और इस तरह इनको दूसरा फ़ायदा ये होगा, एक तो ये सिलसिला रुक जाएगा खरीदो फरोख्त का, हॉर्स ट्रेडिंग नहीं हो पाएगी, बंदे अपनी पार्टी के डिसिप्लिन के पाबंद हो जाएंगे। दूसरा फ़ायदा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ये होगा कि जो मखसूस नशिस्तें हैं ख़वातीन की और अक़लियतों की, ये बहुत बड़ी तादाद में, क्योंकि सबसे ज़्यादा सीटें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जीती हैं पाकिस्तान में, तो वो जो मखसूस नशिस्तें हैं वो इनको मिल जाएगी। अब इसमें एक टेक्निकल चीज़ और सामने आ रही है, लेकिन जो कानूनदान हैं उनका ये कहना है कि कोई जमात मखसूस नशिस्तों के लिए दरख्वास्त या फहरिस्त जमा करवाए या ना करवाए, उसके पास ये राइट मौजूद रहता है और उसके बाद जितनी सीटें होती हैं उसके तनासुब से उसको मखसूस नशिस्तें मिल जाती हैं। तो अब जो है वो जमा करवाई जा सकती है दरख्वास्त और उस दरख्वास्त के मुताबिक सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को उनकी मखसूस नशिस्तें मिल जाएंगी, जो अब तक की असेसमेंट है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की उसके मुताबिक। खैबर पख्तूनख्वा में इस जमात की एक भी सीट नहीं है, लेकिन कानूनदान और इलेक्शन कमीशन के सीनियर लोगों का ये कहना है, जिनसे बात हुई है, वो ये क्लेम कर रहे हैं कि कोई जमात अगर वफाक में मौजूद है और किसी एक सूबे में नहीं है तो सूबे में जीतने वाले उस जमात को ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अंदर कोई ऐसी कदगन नहीं है कि वो नहीं कर सकते। लिहाजा पूरे पाकिस्तान में सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल वो जमात है जिसको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग ज्वाइन कर रहे हैं, नंबर 1। नंबर 2, कुछ लोगों ने फ़िरका वारियत फैलाने की कोशिश की। अल्लामा राजा नासिर साहब ने इस सारी कोशिश को तबाह बर्बाद करके रख दिया, क्योंकि इससे पहले ये कहा जा रहा था कि मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन के अंदर जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपने उम्मीदवारों को कहेगी कि उसको ज्वाइन कर ले। लेकिन उसके बाद बहुत सारी फ़िरका वाराना कोशिशें की गई, बहुत सारी अजीब अजीब बातें की गई और आज जब साहबजादा हामिद रज़ा साहब का नाम आया, क्योंकि एक मीटिंग हुई थी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग बैठे, दोनों उलमा भी बैठे हुए थे, कुछ और उलमा भी मौजूद थे वहाँ पे मीटिंग में, MWM और ये जो जमात है सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल, ये सब लोग मौजूद थे
اس کے بعد پی ٹی آئی نے ایک میٹنگ کی ہے شیرانی صاحب کی جماعت کے ساتھ بھی، جو جے یو آئی ایس ہے شیرانی صاحب کی جماعت، وہاں پہ بھی انہوں نے ملاقات کی، ان کے ساتھ بھی بات چیت کی۔ تو جو فرقہ واریت کی کوشش کی جا رہی تھی، عمران خان صاحب نے شیعہ سنی سب کو ایک لائن میں اکٹھا کر دیا ہے، اور یہ تو ایک کنٹریبیوشن ہے ایک طرح سے، آپ یہ سمجھیں کہ فرقہ واریت سے آزاد کر کے سب کو ایک موٹیو کے اوپر اکٹھا کر دیا ہے کہ آپ نے جو پولیٹیکل مافیا ہے پاکستان کے اندر اس کو روکنا ہے، اس کے راستے میں بند باندھنا ہے۔ ایکچولی عمران خان صاحب کا مشن یہ ہے، اور اس کے اوپر سارے اکٹھے ہو گئے ہیں۔ تو یہ ایک خوشائن چیز ہے پاکستان کے اندر، اور علامہ راجہ ناصر صاحب نے خود اپنے منہ سے کہا اور خود انہوں نے یہ فرمایا کہ یہ فیصلہ ہمارا مشترکہ فیصلہ ہے اور بہت اچھا فیصلہ ہے، لہذا جو لوگ فرقہ وارانہ ذہنیت کے مالک تھے ان کے لیے بری خبر ہے کہ سب نے ایکسیپٹ کیا ہے، اور صاحبزادہ حامد رضا صاحب نے الیکشن کمیشن سے رجوع بھی کر لیا ہے، اور یہ پاکستان تحریک انصاف کا مسئلہ بھی حل ہو گیا ہے۔ اب مخصوص نشستیں ملنے کا معاملہ ہے، اگر وہاں سے نہیں ملے گی تو ان کو عدالت میں جانا پڑے گا، اگر قاضی فائد عیسیٰ صاحب کے سامنے جائے گا تو پھر تو آپ کچھ بھی ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں، لیکن انصاف کا تقاضا یہی ہے کہ تحریک انصاف کے جو جیتنے والے امیدوار ہیں ان کے تناسب سے ان کو مخصوص نشستیں دی جائیں، اور ان مخصوص نشستوں کے لیے پاکستان تحریک انصاف نے پشاور ہائی کورٹ سے رجوع بھی کر لیا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ انہوں نے کہا کہ مخصوص نشستوں کے لیے کاغذات جمع کروائے، جن امیدواروں نے ان کی اسکروٹنی ہوئی ہے ان کو ایڈجسٹ کیا جائے۔ پاکستان تحریک انصاف لسٹڈ پارٹی ہے اور مخصوص نشستیں ہمارا حق ہے، یعنی ساتھ ہی ساتھ انہوں نے پشاور ہائی کورٹ سے یہ رجوع بھی کر لیا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ پاکستان تحریک انصاف نے جی ڈی اے سے بھی ملاقاتیں کی ہیں۔ بڑے طوفانی طریقے سے تحریک انصاف مختلف سیاسی جماعتوں کے ساتھ رابطے میں آ رہی ہے، جماعت اسلامی کے ساتھ انہوں نے رابطہ کیا ہے، تحریک لبیک کے لوگوں کے ساتھ رابطہ کیا ہے، انہوں نے جو مذہبی سیاسی جماعتیں ہیں جیسے MWM ہے یا سنی اتحاد کونسل ہے ان سے بھی رابطہ کیا ہے، شیرانی صاحب کی جماعت سے رابطہ کیا ہے۔ اب جی ڈی اے کے ساتھ رابطہ جو ہے وہ رپورٹ ہو رہا ہے، کیونکہ ان کے خلاف بڑا خوفناک دھاندلا ہوا ہے، انٹیریئر سندھ میں انہوں نے بہت بڑا احتجاج بھی کیا ہے۔ تو جی ڈی اے کے جو مرکزی رہنما ہیں صدر الدین شاہ راشدی پیر صاحب پگاڑا، ان سے انہوں نے ملاقات کی، اور پی ٹی آئی سندھ کے صدر حلیم عادل شیخ ملے ہیں، ڈاکٹر صفدر عباسی اور سردار عبد الرحیم اور دیگر لوگ بھی اس ملاقات میں شامل تھے۔ یہاں پہ انہوں نے فیصلہ کیا کہ مل کر ایک لائحہ عمل بنایا جائے دھاندلی کے خلاف، اور مل کر احتجاج کیا جائے۔ ایک اور خبر ناظرین یہ ہے کہ جب دل کرتا ہے پاکستان میں ٹویٹر بند کر دیتے ہیں، یعنی اب ایسا لگتا ہے کہ حکومت کو یہ سمجھ آ رہی ہے کہ ہر مسئلے کا حل ٹویٹر کو بند کر دینا ہے۔ ٹک ٹاک کو بھی بند کر دیں گے، ٹویٹر کو بند کر دیں گے، فیس بک کو بند کر دیں گے، یوٹیوب کو بند کر دیں گے، تو میرے خیال میں پاکستان کو 18ویں صدی میں دھکیل دیا جائے۔ دنیا کہاں سے کہاں پہنچ گئی ہے، دنیا چاند پہ جا رہی ہے، اور ہم لوگوں سے انفارمیشن کا حق چھین رہے ہیں۔ صدر پاکستان نے بھی اس کے بارے میں بات کی ہے، ڈاکٹر عارف علوی صاحب، ویسے تو بہت کم ہی وہ بولتے ہیں، جس وقت بولنا ہوتا ہے اس وقت تو بالکل نہیں بول رہے ہوتے، اور ان کے اوپر پاکستان تحریک انصاف کے لوگ بڑی تنقید بھی کرتے ہیں کہ تحریک انصاف کے ووٹوں سے وہ صدر بنے ہیں اور وہ حق ادا نہیں کر رہے، تحریک انصاف کے لوگوں کو ایسا لگتا ہے۔ تو صدر پاکستان یہ کہتے ہیں ٹویٹر بند کر دیتے ہیں جب چاہے، کہ آپ کو کچھ پتہ نہ چل جائے، آپ کو معلومات نہ مل جائے۔ اس طرح کے آئیڈیاز جو ہے وہ پاکستان میں لائے جا رہے ہیں۔ انٹلیکچوئل کیپیسٹی نہیں ہے پاکستان کے اداروں میں کہ وہ لوگوں کو قائل کر سکے۔ اگر کوئی بندہ کوئی بات کرتا ہے تو پولیس بھیج دی جاتی ہے اس کے گھر میں اور اس کو پکڑ لیا جاتا ہے۔ تو عارف علوی صاحب نے سخت تنقید کی ہے اس پالیسی کے اوپر کہ جہاں پہ سوشل میڈیا کی بندش سے چیزوں کو کنٹرول کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ یہ ایک ایسا رستہ ہے جس سے دنیا پاکستان کو مزید شک کی نظر سے دیکھتی ہے کہ اس ملک میں ایسا ضرور کچھ ہو رہا ہے جس کی وجہ سے خبروں کو دبانے کے لیے مقامی میڈیا پہ ویسے ہی دباؤ ڈالا جاتا ہے، اور جو بین الاقوامی میڈیا وہاں پہ موجود ہے اس کی رسائی بند کر دی جاتی ہے، اسپیشلی جو سوشل میڈیا اس کی رسائی بند کر دی جاتی ہے۔ جو لاہور سے ایک بڑا سکینڈل نکلا جس کا بہت چرچا ہوا، اس پہ کچھ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ ٹی وی چینل نے اس کو نہیں چلایا، وہ مزید تحقیق کرنا چاہتے تھے۔ تو میرا ایک سوال ہے بنیادی، صحافی کا کام ہوتا ہے خبر کو چلانا۔ مثال کے طور پہ وہ یہ تحقیق کرنا چاہ رہے تھے نا کہ یہ جو ووٹ وہاں پہ چھپ رہے ہیں، یہ ووٹ پی ایم ایل این خود چھپوا رہی ہے یا کسی نے چھپوائے ہیں پی ایم ایل این کو پھنسانے کے لیے؟ یہی سوال ہے نا۔ ایکچولی جو وہاں پہ ایڈیٹوریل بورڈ بیٹھا ہوا ہے یا جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں اہم نشستوں پہ ان چینلوں میں، ان کے دماغ میں یہی سوال تھا نا، لیکن اس سوال کے باوجود بھی اس خبر کو روکا نہیں جا سکتا تھا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جب ایک پرائیویٹ جگہ کے اوپر سرکاری کاغذ چھپ رہا ہے تو یہ خود ایک بہت بڑی خبر ہے کہ جناب سرکاری کاغذ کیسے ایک پرائیویٹ جگہ پہ چھپ سکتا ہے۔ اب اس کی تحقیقات کروا لیجئے۔ ہو سکتا ہے کہ جو دکھائی دے رہا ہے کہ نواز شریف صاحب
اپنی عزت بچانے کے لیے دھاندلی کروا رہے ہیں اور یہ جعلی پیپر چھاپ رہے ہیں, بیلٹ پیپر. ہو سکتا ہے نواز شریف کو پھنسانے کے لیے کوئی سازش ہو رہی ہو, لیکن جو بھی ہو رہا ہے اس خبر کو رپورٹ ضرور کیا جانا چاہیے تھا. انتہائی پرلے درجے کی صحافتی بددیانتی ہے کہ اتنی بڑی چیز آپ کے سامنے آئی کہ ایک سرکاری کاغذ ایک پرائیویٹ پریس کے اندر چھپ رہا ہے اور آپ کے رپورٹر جان پر کھیل کر جاتے ہیں اور جا کر اس کی فوٹیج بنا کر لاتے ہیں, اور آپ اس کو یہ کہہ کر نہیں چلاتے کہ جناب اس کو بھی دیکھنا پڑے گا, وہ اس لیے کہ قائد محترم جناب میاں نواز شریف صاحب کا نقصان ہو رہا ہے اس خبر کے چلنے میں. تو یہ صحافتی بددیانتی ہے. آپ یہ کہہ سکتے تھے کہ جناب پیپر چھپ رہا ہے, بیلٹ پیپر چھپ رہا ہے, تحقیقات کروائی جائے. آپ نام ہی نہ لیں نواز شریف کا, آپ نام ہی نہ لیں اور کسی چیز کا, آپ پی ٹی آئی کا بھی نام نہ لیں, لیکن آپ کو یہ ضرور کہنا ہوگا کہ جناب پیپر چھپ رہا ہے جو غیر قانونی ہے. ایک غیر قانونی چیز آپ کے سامنے آئی اور آپ نے اس کو چھپا لیا صرف اس بنیاد پر کہ قائد محترم کو اس کا نقصان ہو جائے گا. تو میاں نواز شریف صاحب کو کہاں کہاں بچائے گا پاکستان کا میڈیا, اور کب تک بچائے گا؟ پاکستان میں سوشل میڈیا تو موجود ہے نا, تو بیچارہ بہت مشکل ہو جائے گا. وہ دونوں صحافی کافی پریشان ہیں, لیکن ان دونوں نے کسی قسم کی کوئی خبر نہیں دی, نہ دونوں نے ٹویٹر پہ دی, نہ سوشل میڈیا پہ کسی اور جگہ پہ دی, بلکہ انہوں نے بڑا محتاط رویہ اپنایا, کیونکہ وہ یہ جانتے تھے کہ اس طرح کی خبر دینے کے بعد اس کے آفٹر شاکس کیسے ہوں گے. لیکن یہ خبر باہر آ گئی, اور اب خبر باہر آنے کے بعد رابطہ بھی مشکل ہو رہا ہے دونوں صحافیوں سے. میں نے کوشش کی ہے, رائے ثاقب تو بالکل چھوٹے بھائیوں کی طرح ہے, میں نے بھی آڈیو میسج بھی ان کو چھوڑا ہے, ہو سکتا ہے میرا ان سے رابطہ ہو جائے. میاں علی اشفاق کا مجھے فون آیا تھا, وہ بھی یہ کہہ رہے تھے کہ یہ ایک سچویشن کریٹ ہو گئی ہے, کیونکہ ان کے بھی تعلقات ہیں صحافیوں کے ساتھ, اور دیکھتے ہیں کہ اس میں ہوتا کیا ہے. لیکن ان پیپرز کو استعمال کہاں کیا جاتا ہے میں آپ کو یہ بتا دیتا ہوں. یہ جو جعلی ووٹ بنائے جاتے ہیں, یہ ڈبوں میں بھر دیے جاتے ہیں, اور الیکشن کمیشن کے اندر جب آپ درخواست دیتے ہیں نا بطور کینڈیڈیٹ کے میرے ساتھ دھاندلی ہو گئی ہے, تو وہ نکالتے ہیں ڈبے کھول کے, ووٹ گن کے واپس بند کر دیتے ہیں, اور کوئی کام نہیں کرتے. الیکشن کمیشن کے پاس یہ کیپیسٹی نہیں ہے کہ وہ فورینسک آڈٹ کرے, یہ وہ نہیں کر سکتا, ٹریبیونل میں جانا پڑتا ہے. یعنی کوئی بندہ اگر ٹریبیونل میں جائے گا, ٹریبیونل کو ایکچولی تو فیصلہ 3 مہینے میں کرنا ہوتا ہے, لیکن میں آپ کو ایک مثال دے دیتا ہوں, آپ کو ساری بات سمجھ آ جائے گی. الیکشن کمیشن کے پاس کوئی جائے گا, وہ یہ جعلی ووٹ نکال کے سامنے رکھ کے گن دیں گے, جناب یہ دیکھو ان کے اتنے اور آپ کے اتنے, لہذا یہ جیت گئے. الیکشن کمیشن لکھ کے دے دے گا جی ان کو نوٹیفائی ہم نے کر دیا ہے. اب آپ دوبارہ ٹریبیونل میں جائیں گے اور آپ جا کے عدالتوں کے دروازے کٹکھٹائیں گے, آپ کہیں گے یار ہمیں انصاف دیں, آپ ہمیں انصاف دیں, آپ ووٹوں کو چیک کریں, یہ ووٹ جعلی ہے جو اس کے اندر سے نکلے ہیں. تو جعلی ووٹ کو چیک کرنے کے لیے کیا ہوگا, اس کا فورینسک آڈٹ ہوگا. اس کے بعد ٹیمیں بیٹھیں گی, جو ٹیکنیکل لوگ ہیں وہ بیٹھیں گے, اور وہ چیک کریں گے کہ انگوٹھے کا نشان, وہ چیک کریں گے سیریل نمبر, وہ چیک کریں گے کاغذ کی کوالٹی, وہ چیک کریں گے ٹیمپرنگ, وہ چیک کریں گے سیاہی کا استعمال کہ یہ والا پین کون سا تھا, یہ کون, ہر چیز وہ چیک کریں گے. اور جب وہ سارا کچھ چیک کر لیں گے تو اس کے بعد وہ ایک رپورٹ جاری کریں گے. لیکن وہ تو کام ہونا ہی نہیں ہے. کیوں نہیں ہونا, فورینسک آڈٹ کیوں نہیں ہوگا اور کیسے نہیں ہوگا, وہ میں آپ کو اب بتاتا ہوں. ایک الیکشن تھا جو شیخ وقاص اکرم صاحب نے لڑا 2018 میں, وہ الیکشن وہ لوز کر گئے, ہار گئے. اس کے بعد انہوں نے الیکشن کمیشن سے کہا تو الیکشن کمیشن نے بھی ان کی بات نہیں سنی, وہ ٹریبیونل میں چلے گئے. ٹریبیونل نے اس کا فیصلہ کرنا تھا 3 ماہ میں. شیخ وقاص اکرم مختلف عدالتوں میں جاتے رہے, سپریم کورٹ آف پاکستان تک پہنچ گئے, اور 5 سال گزر گئے. اس کے اوپر فیصلہ نہیں ہوا. اس سیٹ کے اوپر وہی خاتون بیٹھی رہی جو الیکشن جیت گئی تھی, جن کو جتوا دیا گیا تھا بقول شیخ وقاص اکرم صاحب کے, ان کے مقابلے میں اس دور میں. یہ جنگ میں شیخ وقاص اکرم سب لوگ جانتے ہیں. تو شیخ وقاص اکرم صاحب نے 5 سال قانونی لڑائی لڑی, اور شیخ وقاص اکرم وہ آدمی ہے جو اچھا خاصا تگڑا آدمی ہے, بڑا مشکل الیکشن وہ لڑتے ہیں کڑدم جماعتوں کے خلاف, اور ابھی بھی وہ تقریباً پچھلے 8-9 مہینے سے وہ غائب ہیں. یعنی انہوں نے اپنے حلقے کے اندر ایک دن وزٹ نہیں کیا, لیکن اس کے باوجود لوگوں نے ان کو الیکشن جتوا دیا, ان کے والد کو بھی جتوا دیا, اور وہ روپوش ہیں اس وقت سے, ان کا کاروبار سارا تباہ ہو گیا, ان کے گھر بار, ان کے بچے اسکول نہیں جا پا رہے. یہ سچویشن وہ سب کے ساتھ ہی ہو رہی ہے, ان کے ساتھ یہ سچویشن ہے کہ بچے اسکول نہیں جا پا رہے پچھلے کئی مہینوں سے. اب وہ الیکشن جیت گئے ہیں, دوبارہ الیکشن لڑا, دوبارہ الیکشن جیت لیا. پچھلے الیکشن کا 2018 والے کا آج تک فیصلہ نہیں ہوا ٹریبیونل میں. تو یہ اتنا لٹکا دیتے ہیں اس معاملے کو, اور اسی پہ 5 سال گزار دیتے ہیں. لہذا پاکستان تحریک انصاف کو فل رولا ڈالنا چاہیے ان جعلی ووٹوں کے اوپر, اور ایسی ساری مشینیں پکڑوانی چاہیے. بہرحال اب تک کے لیے اتنی, اپنا خیال رکھیے گا, اپنے چینل کا بھی. اللہ حافظ.